याद रखो अपनी कमाई के अंदर हलाल की फिक्र होनी चाहिए तुम्हें। तुम्हारी कमाइयां हलाल होंगी तो अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल फरमाएगा। हमारी कमाइयां हलाल होंगी, अल्लाह हमारी मुरादें पूरी फरमा देगा। अगर हम अपने खाने पीने के अंदर, अपने पहनने के अंदर, अपने ओढ़ने बिछोने के अंदर, अपनी जिंदगी के अंदर, अपनी परवरिश के अंदर, अपने बाल बच्चों की परवरिश और देखरेख के अंदर अगर हमने हराम की आमेजिश की, अगर हमने हराम मिलाया, अगर हमने रिश्वत इस्तेमाल की, अगर हमने सूद इस्तेमाल किया, अगर हमने गबन किया, अगर हमने जुल्म किया, अगर हमने किसी भी तरीके से हरामकारी का काम किया, याद रखना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस फरमाती है कि फअन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक, ऐसे शख्स की दुआ कहां से कबूल हो सकती है? हरगिज हरगिज ऐसे शख्स की दुआ कबूल नहीं हो सकती है। यह रिवायत सही मुस्लिम की है, यह रिवायत सही मुस्लिम की हदीस है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अंदाजा लगाइए कि हराम की आमेजिश इंसान की दुआ की कबूलियत को रोक देता है, उसे उस पर बैन लगा देता है। सुभान अल्लाह। इसीलिए सहाबे किराम को बड़ी फिक्र हुआ करती थी, बड़ी फिक्र होती थी कि अपने कामकाज के अंदर, अपने बिजनेस में, अपनी कमाई में कहीं भी हराम की मिलावट नहीं होनी चाहिए। सुभान अल्लाह। आइए मौके से मुझे एक वाकया हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का याद आ गया है, मैं आइए जिक्र कर देता हूं। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक गुलाम था और यह रिवायत मुस्नद अहमद बिन हंबल और दीगर सुनन के अंदर मौजूद है, दीगर किताबों के अंदर मौजूद है यह रिवायत। इस रिवायत के अंदर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक गुलाम था और आप जानते हैं कि गुलामी कैसी हुआ करती थी। गुलाम दिन भर काम करता था और उसके बाद माल और पैसे कमाई ला करके अपने मालिक को दे दिया करता था। सुभान अल्लाह। एक दिन वो गुलाम नबी हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया और उसने आकर के आपको खजूर दिया और जैसे कोई भी चीज ला करके दिया करते थे, पैसे जो भी कमाई में मिला हो, खजूर ला करके उसने दिया। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस खजूर में से एक खजूर निकाली और उसके बाद उसका एक टुकड़ा उसे तोड़ करके वो टुकड़ा खा लिया और जब खा लिया और खा करके वो टुकड़ा निगल गए तो उस गुलाम ने कहा कि ऐ सिद्दीक, क्या आपको मालूम है कि आपने क्या खाया? सिद्दीक अकबर ने फरमाया कि क्यों, क्या खाया? मैंने खजूर का एक टुकड़ा खाया है जो तुमने अभी ला करके मुझे दिया था। अल्लाह अकबर। उस गुलाम ने कहा कि ऐ सिद्दीक अकबर, क्या आपको मालूम है कि वो खजूर कहां से आया था? सिद्दीक अकबर घबराए, कहां से आया था? कहा मैं आपको बताना चाहता हूं, ये खजूर जो मैंने आपको ला करके दी है, ये कहानत के बदले में मुझे मिली है। कहानत आप जानते हैं, जो काहिन, जादूगर, अर्राफ और इस तरह के लोग होते हैं जो झूठे काम करते हैं। अलगरज कहानत का काम मैं करता था और उसने क्या कहा कि मैं जमाने जाहिलियत के अंदर कहानत का काम किया करता था और उस वक्त की बात है जब मुझे कहानत आती नहीं थी, फिर भी मैं अपने आप को काहिन जाहिर करता था और पैसे कमाया करता था। उस कमाई का ये हिस्सा है, ये खजूर मैंने आपको ला करके दिया है। इतना सुनना था कि सिद्दीक अकबर ने अपनी उंगली हलक के अंदर दाखिल कर दी और हलक में तेज दाखिल करके कह कर दिया, उल्टी कर दी सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। और सहाबा किराम ने देखा कि अल्लाह के सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने हलक के अंदर उंगली डाले हुए हैं और परेशान हो रहे हैं, ऐसा लगता है कि दम घुल रहा है, जान निकलने वाली है। सिद्दीक अकबर को लोगों ने पकड़ा, कहा सिद्दीक अकबर ये क्या कर रहे हैं? कहा अल्लाह की कसम है, इस आदमी ने मुझे ऐसे ऐसे बतलाया है और मैं जब तक उल्टी करके उस हराम की खजूर को अपने जिस्म से बाहर नहीं निकाल दूंगा, मैं चैन से नहीं बैठ सकता हूं। सुभान अल्लाह। लोगों ने कहा कि इतनी सी बात, कहा अल्लाह की कसम है, अगर वो हराम का लुकमा मेरे पेट से मेरी जान के साथ भी निकलेगा तो मैं निकाल दूंगा, लेकिन मुझे बर्दाश्त नहीं है कि वो हराम का एक टुकड़ा खजूर का सिद्दीक अकबर के जिस्म के अंदर गोश्त और खून बन जाए और उसके बाद क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन से पूछे। मैंने सुना है, कहते हैं कि मैंने सुना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए, फरमाया था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुल्लु जसदिन नबता मिन सुहतिन फन्नारु औला बिही। सुभान अल्लाह। फरमाया सिद्दीक अकबर ने कि मैंने सुना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए कि हर वो जिस्म, हर वो गोश्त, कुल्लु लहमिन नबता मिन सुहतिन फन्नारु औला बिही, हर गोश्त जो हराम से पला हो, हर जिस्म जो हराम से बना हो, उस जिस्म और उस गोश्त का ज्यादा हकदार जहन्नम की आग है। क़यामत के दिन जहन्नम की आग में जलाया जाएगा। मैं हरगिज नहीं चाहता हूं कि हराम का लुकमा मेरे जिस्म के अंदर दाखिल हो जाए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इस तरीके सहाबे किराम हराम की आमेजिश से अपनी जिंदगियों को बचाया करते थे, तब उनकी दुआएं कबूल हुआ करती थी, तब वो मुस्तजाब दावत हुआ करते थे। जिनकी दुआएं कबूल
قبول ہوا کرتی تھیں. سبحان اللہ, آج ہم بھی دعائیں مانگتے ہیں, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں, گریا کرتے ہیں, عاجزی برتتے ہیں, بندگی کا ثبوت پیش کرتے ہیں, لیکن ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. شاید حرام کی ملاوٹیں, شاید حرام کی آمیزشیں ہمارے مالوں کے اندر ہیں, ہماری زندگیوں کے اندر ہیں, ہمارے کھانے پینے پہننے کے اندر ہے. سبحان اللہ, جس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, تو یہ حرام سے بچنا یہ سب سے پہلا ضروری کام ہے, اور یہ وہ سب سے پہلا مانع ہے جس کی وجہ سے دعاؤں کی قبولیت پر بین لگ جاتا ہے اور دعاؤں کی قبولیت رک جاتی ہے. یہ پہلی چیز ہے. دعا کی قبولیت سے روکنے والی دوسری چیز کیا ہے؟ انسان دعا کرے اور اس کے بعد قبولیت کے میٹر میں بہت جلدی مچائے. دعا کیا اور سوچتا ہے قبول نہیں ہوئی ابھی تک, دعا مانگتا ہے سوچتا ہے ابھی قبول ہونا چاہیے, یعنی جلد بازی کرنا. سبحان اللہ, فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ان اللہ انہ یستجاب للعبد, انہ یستجاب للعبد, بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے, بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے, بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے, ما لم یعجل ما لم یستعجل, بندہ جب تک جلدی نہیں مچاتا ہے, جلد بازی نہیں کرنے لگتا ہے, تب تک اس کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے. ویستحسر فیستحسر, اور حسرت کرنے لگتا ہے, حسرت کرنے لگتا ہے, فیدع الدعاء, اور دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو جب حسرت کرتا ہے, افسوس کرتا ہے, جلد بازی مچاتا ہے اور دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے, کام خراب ہو جاتا ہے. ورنہ بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے, اللہ بندے کی دعا کو سنتا رہتا ہے, قبول کرتا رہتا ہے. تو میرے بھائی, اس سے پتا چلتا ہے کہ دعا کی قبولیت میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. انشاءاللہ تبارک و تعالی آگے انشاءاللہ میں حدیث ذکر کروں گا اس سلسلے میں کہ دعا کی قبولیت کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں. اور آئیے ابھی ذکر کر دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دعا کی قبولیت کے 3 طریقے ہوا کرتے ہیں. 3 طرح سے دعائیں قبول کی جاتی ہیں, 3 طرح سے دعائیں قبول کی جاتی ہیں, لیکن ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ دعا کیسے قبول کی جائے گی. سبحان اللہ, فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہاری دعا قبول ہوتی ہے لیکن 3 طریقوں سے. ایسا کبھی ہوتا ہے کہ بندہ جو مانگتا ہے اس کو وہی دے دیا جاتا ہے, دعا ہوتی ہے بین ہی وہی چیز اسے دے دی جاتی ہے, اس کی دعا من و عن قبول کر لی جاتی ہے. نمبر 1. نمبر 2, بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے علم کے مطابق فیوچر میں, مستقبل میں اس پر کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے, اس پر کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے جسے اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اس دعا کے پاداش میں, اس دعا کے بدلے میں اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے اس آدمی کو اس مصیبت سے جو آنے والی ہے فیوچر میں, اس سے نجات دے دیتا ہے, محفوظ ہو جاتا ہے وہ آدمی, پھر وہ مصیبت نہیں آتی ہے. لیکن بندہ نہیں جانتا ہے, اس لیے بندہ افسوس کرتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی, میں بہت پریشان ہوں, میں مانگ رہا ہوں, میں اللہ سے گریا کر رہا ہوں, میری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. تو یہ اللہ رب العالمین دعا کی قبولیت کا ایک دوسرا طریقہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر فیوچر میں آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے. نمبر 3, دعا کی قبولیت کا تیسرا بھی طریقہ اللہ رب العالمین کے پاس ہے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کی دعا کو جو من وعن اس نے مانگا ہے وہ تو نہیں دیتا ہے اسے, لیکن اس کے بدلے میں اس کی اس دعا کو قیامت کے دن کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے, قیامت کے دن کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے. اور پھر قیامت کے دن جب ہر آدمی نفسی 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 کے عالم میں ہوگا, مجبور ہوگا, بے کس بے بس اور مجبور و مقہور ہوگا, اس نازک وقت میں بندے کو ضرورت ہوگی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, قیامت کے دن اس کی دعا کام آئے گی. قیامت کے دن جب سب مجبور ہوں گے اس وقت اس کی وہ دعا کام آئے گی اس کے. اور اللہ رب العالمین کتنا کرم والا ہے, کتنا فضل والا ہے, اللہ اپنے بندوں پر کتنا رحیم و کریم ہے. اے اللہ ہم پر رحم فرما, اے اللہ ہم پر کرم فرما, اے اللہ ہمیں بھی اپنی مرادوں کو عطا فرما. سبحان اللہ. اس طریقے سے اللہ رب العالمین کی عظمت ہے کہ اللہ رب العالمین بندے کی دعا کو کسی نہ کسی طریقے سے قبول فرماتا ہے, لیکن ہم نہیں جانتے ہیں کہ دعائیں کیسے قبول ہوں گی. تو یہ ہے دعا کی قبولیت میں جو رکاوٹ بنتی ہے. تیسری چیز کیا ہے؟ انسان معاصی اور حرام کام کرتا ہے, گناہ کے کام کرتا ہے, محرمات کا ارتکاب کرتا ہے, گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے. اور جب اللہ رب العالمین کے شان میں گستاخیاں کی جائیں گی, اس کے حکم کی مخالفت کی جائے گی, اس کے دین کی مخالفت کی جائے گی, اس کے نبی کی سنت کو پامال کیا جائے گا, تو ظاہر ہے کہ اللہ رب العالمین غضبناک ہوگا, ناراض ہوگا, ہماری دعائیں نہیں قبول کرے گا. اس لیے یاد رکھو کہ معاصی اور محرمات کا ارتکاب, گناہوں کا ارتکاب, حرام کام کا کرنا,
یہ ساری چیزیں بھی دعاؤں کی قبولیت سے مانے ہوتی ہیں اور اللہ رب العالمین کا ایک عام نظام ہے. اللہ کا نظام ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. بندہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک خود کوئی قوم اپنی حالت کو نہیں بدل لیتی ہے. تو جب تک ہم اچھے ہوں گے اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ خیر کا رویہ اپنائے گا. جب ہم اللہ رب العالمین کے باغی ہو جائیں گے, اللہ کی مخالفت کریں گے, اللہ کے حکم کی سرتابی کریں گے اور اللہ رب العالمین کے حکم سے بغاوت کریں گے, تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری دعائیں قبول نہیں کرے گا. تو ہمیں نیک بننا چاہیے, ہمیں محرمات سے اجتناب کرنا چاہیے, حرام کاموں سے, کھانے سے, پینے سے, کہنے سے, کرنے سے, تمام چیزوں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے اور گناہوں کے کاموں سے اجتناب کرنا چاہیے. جب یہ ہوگا تب جا کر کے ہماری دعائیں پابندی کے ساتھ قبول ہو سکتی ہیں, اگر دوسری شرطیں بھی سب کے سب پائی جائیں گی تو. ایسے ہی میرے بھائیوں, دعا کی قبولیت سے روکنے والی جو چیزیں ہیں ان میں سے چوتھی چیز کیا ہے؟ چوتھی چیز ہے اللہ رب العالمین کے فرائض اور واجبات جو اللہ نے ہم پر فرض اور واجب قرار دیے ہیں ان تمام چیزوں کو ترک کر دینا. اللہ کے فرائض و واجبات کو ترک کر دینا. آدمی فرائض کو چھوڑ دے, نماز نہ پڑھے, روزہ نہ رکھے, حج نہ کرے, زکات نہ دے, صدقات, خیرات, قربانی, نذر و نیاز اور سجدہ رکوع, جو بھی اللہ رب العالمین کے فرائض ہیں, واجبات ہیں, اس کو ترک کر دے گا, اللہ رب العالمین ناراض ہوگا, غضبناک ہوگا اور ہماری دعائیں قبول